بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، اشمل بیوٹی ٹپ کے ساتھ اشمل آپ کی خدمت میں حاضر. جی فرینڈز، امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ مزے میں ہوں گے. فرینڈز، آج کی فریش ویڈیو میں میں آپ کے لیے لائی ہوں زبردست ہوم ریمیڈی جادوئی تیل. جی فرینڈز، اس سے پہلے کہ میں آپ کے ساتھ آج جادوئی تیل ریمیڈی شیئر کروں، میری وہ بہنیں جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، براہ مہربانی میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری نیو اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے. جی فرینڈز، تو اب آتے ہیں ہم اپنی ہوم ریمیڈی کی طرف. یہ ہوم ریمیڈی بہت ہی آسان ہے اور آسانی سے آپ کو گھر میں مہیا بھی ہو سکتی ہے. جادوئی تیل ایک ایسا تیل ہے جس سے آپ کے بے رونق چہرے کو توانائی ملے گی، آپ کے روکھے اور بے جان جلد کو جان ملے گی، آپ کی آنکھوں کے گرد وقت سے پہلے آنے والی جھریوں اور بلیک سرکل کو توانائی انرجی کے ساتھ ساتھ رانائی ملے گی. مطلب آپ کی یہ جھریاں اور آپ کی یہ تمام بلیک سرکل جو ہیں وہ چند ہی دنوں میں غائب ہو جائیں گے اور آپ کی فریش لک جو ہے وہ آپ کو جوان اور توانا دکھائے گی. تو ہوئی نا یہ جادوئی ریمیڈی؟ جی فرینڈز، اس کو بنانے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے. اس کے لیے آپ کو جن اجزاء کی ضرورت ہے وہ ہے اولیو آئل یعنی زیتون کا تیل 4 چمچ، 4 کھانے کے چمچ، کسٹرائل. جی ہاں فرینڈز، کسٹرائل، یہ وہی کسٹرائل ہے جسے آپ اپنی پلکوں پر لگا کر اپنی پلکوں کو گھنا اور لمبا کرتی ہیں. اس کے فوائد سے تو آپ بخوبی واقف ہیں. اسی طرح یہ ہمارے ہوم ریمیڈی میں جادوئی اثر دکھائے گا. اس کے بھی 4 چمچ کھانے کے. تیسرے اجزاء جو ہے وہ ہے گلیسرین، 1 کھانے کا چمچ. اور چوتھی جو چیز ہم لوگ اس میں شامل کریں گے وہ ہے وٹامن ای کے کیپسولز، 2 کیپسول. جی فرینڈز، ان کا بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک خالی بوتل میں 4 چمچ زیتون کے تیل، 4 کھانے کے چمچ کسٹرائل، 1 چمچ گلیسرین اور 2 کیپسول وٹامن ای کے شامل کریں. ان چیزوں کو مکس کرنے کے لیے آپ 1 منٹ کے لیے اس کو اوون میں رکھ دیں تاکہ یہ تمام آئل گرم ہو کر اچھی طرح سے مکس ہو جائے. اور جن بہنوں کے پاس اوون کی سہولت مہیا نہیں ہے وہ ڈبل بوائلر بھی یوز کر سکتی ہیں، صرف ہلکی سی ہیٹ دینی ہے جس سے تمام آئل جو ہے وہ آپس میں مکس ہو جائیں. جی فرینڈز، تو ہمارا جادوئی تیل اب تیار ہے. اس کو لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ روزانہ رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے روئی کے ساتھ اس آئل کو ڈپ کریں اور ہلکے ہلکے اپنی افیکٹڈ جگہ پر لگائیں، مطلب جہاں پر آپ کی جھریاں ہوں، جہاں آپ کے بلیک سرکلز ہوں، جہاں سے آپ کو اپنی سکن ڈیمیج نظر آئے وہاں پر ہلکا سا لگائیں اور 10 منٹ کے لیے چھوڑ دیں. فرینڈز، یہ آپ جادوئی تیل اپنے ہاتھوں اور پیروں پر بھی اپلائی کر سکتی ہیں اگر آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کے ہاتھوں اور پیروں کی سکن بھی ڈیڈ ہے یا بے رونق ہے. لگانا صرف 10 منٹ ہے. اس کے بعد کسی کپڑے سے اچھی طرح سے صاف کر لیں، رگڑنا نہیں، صاف کر لیں. پھر دوبارہ آپ سو جائیں اور صبح کو اٹھ کر اچھے سے فیس واش کے ساتھ یا اچھے سے صابن کے ساتھ اپنا فیس واش کر لیں. فرینڈز، صرف چند دنوں کے استعمال سے آپ اپنے چہرے میں چمک، گلو اور اس میں توانائی دیکھیے گا. ایک نئی جلا بخش دے گا یہ آپ کی سکن کو. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ جادوئی تیل والی ریمیڈی پسند آئے گی. اگر آپ کو پسند آئے تو میری اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا اور کامنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے. اب آتے ہیں ہم اپنے آج کے وظیفے کی طرف. جی فرینڈز، آپ کو پتہ ہے جب میں کسی ہوم ریمیڈی کے بارے میں آپ سے شیئر کرتی ہوں تو اسی سے متعلق آپ کو وظیفہ بھی بتاتی ہوں. تو ہمارا آج کا وظیفہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے، مطلب آپ کی جھریاں وغیرہ دور کرنا اور آپ کی سکن کو فریش لک دینے کے لیے. وظیفہ نہایت آسان،
اور عمدہ ہے۔ اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور چھوٹا سا وظیفہ ہے یا اللہ یا مصورو، اس کو 101 مرتبہ پڑھ کر آپ نے اپنے اس جادوئی تیل پر دم کرنا ہے اور اس کو اپنے چہرے پر اپلائی کرنا ہے۔ فرینڈس، اس کے علاوہ بھی آپ دن میں کسی بھی ٹائم نماز کے بعد یا کسی بھی ٹائم کسی بھی کریم پر اس کو دم کر کے اپنے چہرے پر لگا سکتی ہیں۔ اس کا وہی اثر ہوگا، مطلب آپ کی سکن خوبصورت، جاندار اور فریش لک دے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ امید ہے آپ کو میرا آج کا یہ وظیفہ اور آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی ٹپ کے ساتھ اور نئے کارآمد وظیفے کے ساتھ۔ تب تک اپنا، اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔